السلام علیکم، السلام علیکم، السلام علیکم ویورز، میں ہوں الیاس احمد خان اور اس وقت ہم کراس کر رہے ہیں کوہاٹ ٹنل، اور آج کا ہمارا پلان ہے آپ کو کوہاٹ سائٹ کی مختلف لوکیشنز دکھانے کا جو آپ کو وزٹ کرنی چاہیے. اور چلیے چلتے ہیں، ہمارا پہلا پڑاؤ ٹنل کے فوراً بعد آئے. احمد آ رہے ہیں ہماری طرف. جی السلام علیکم، کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک، آپ سنائیں برادر. ہم تو ٹھیک ہیں، کیا ہو رہا ہے؟ ہو گیا آپ کا کام تمام؟ ہو گیا آپ کا کام تمام. آگے ہم جائیں گے کوہاٹ کی طرف، آپ کو مختلف لوکیشن دکھائیں گے. عارف بھائی چونکہ ہمارے گیسٹ ہیں، سو ان کو ہم کوہاٹ کی کچھ اسپیشلٹیز اور ڈیم اور کچھ اور لوکیشنز وزٹ کرا رہے ہیں. سو ملتے ہیں آپ سے انشاءاللہ کوہاٹ میں. روڈ تو اچھا ہے اور سفر بھی خوشگوار ہے، سو تھوڑا سا میوزک کا لطف لیتے لیتے ہم آپ کو حسین وادیوں میں لے کے جاتے ہیں، اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو بہت زیادہ مزہ آئے گا. اور مزہ تو ہمیں بھی آ رہا ہے، کیونکہ اب ہم بیک سٹیج پہ کیا کر رہے ہیں یہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں. عدنان کیمرہ سنبھالے ہوا تھا اور اچانک سے اس نے کیمرہ میری طرف کر دیا، اور یہ دیکھا. خیر چلتے پھرتے گھومتے پھرتے ہم پہلے پہنچے اس پیاری سی لوکیشن پہ جہاں پہ ہر طرف ہریالی اور بیچ میں ایک روڈ جا رہی ہے. یہاں پہ ہم ڈسکس کر رہے تھے اس لوکیشن کے بارے میں اور اس کی خوبصورتی کے بارے میں، عدنان اور میں، ساتھ میں عارف بھائی اور بھی ہماری ٹیم کے بہت سے ممبرز. چلیے آپ کو دکھاتے ہیں یہ 485 مقامات، کیونکہ ہم پہنچے ٹنڈا ڈیم اور سارے دوستوں نے لی گھڑ سواری، تو میں نے کہا میں کسی سے کم نہیں، اور میں نے اسٹارٹ کر دی ہارس رائڈنگ، وہ بھی ٹنڈا ڈیم کوہاٹ کے کناروں پہ. سو دیکھیے اس ویڈیو کو بھی ذرا، اور بتائیے گا کہ ایم آئی اے گڈ رائڈر اور ناٹ. اچھا ہوا جو گھوڑا تھا وہ سنبھالنے کے قابل تھا، ہینڈل کرنے کے قابل تھا. پھر میں نے لی سیلفی ویڈیو، وہ بھی گھڑ سواری کرتے ہوئے. مزہ تو آ رہا تھا، ڈر بھی لگ رہا تھا، لیکن ہم کسی سے کم نہیں ہیں، اس کا ہم کو ہے یہ کہ ہر اینگل سے میں ویڈیو بنائی تاکہ شوخی تو مار سکیں. خیر اس ویڈیو میں ابھی بہت بہت سی چیزیں باقی ہیں آپ کو دکھانا، لیکن یہ والی ویڈیو میں یہاں پہ اسٹاپ کرتا ہوں. اور اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آگے کیا ہوا، تو چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیوز کو لائک کیجئے، اور اپنے کمنٹس دیجئے اور بتائیے کہ آپ کون سی لوکیشن دیکھنا چاہ رہے ہیں تاکہ ہم آپ کو وہ لوکیشن دے دیں. اسٹے ٹیون وتھ می.